السلام علیکم تمام دوستوں کو خوش آمدید. دوستو, خروب والے یا کسی دوست کا اکام ایکسپائر ہے یا کسی اور طریقے سے غیر قانونی ہو چکا ہے, وہ لوگ ویڈیو ضرور دیکھیں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے دوستو, آپ لوگ ساتھ ایک ویڈیو شیئر کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے آپ لوگ یہ ویڈیو دیکھیں, پھر اس کے بعد آگے بات کرتے ہیں. وكل واحد يضبط وضعه. اي شخص يشتغل في غير مهنته هذا سيتم ترحيله على طول, واي شخص يشتغل لحسابه الخاص في التجاره هذا ايضا سيتم ترحيله على طول. يا شباب, هناك وظائف خاصه للسعوديين فقط, يعني سعوده 100%, ويمنع العمل فيها من عن باتا, زي العقار, زي السكرتي الامن, زي الاستقبال, زي المعادن. واي شخص يحصله يشتغل في اي مهنه من هذه المهن سوف يتم ترحيله على الفور. ايضا اي شخص. تو دوستو, ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھی جس میں بتایا جا رہا تھا کہ لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے اور اس کو ڈائریکٹ ترحیل کیا جا رہا ہے. یہ ویڈیو دوستو کدھر سے آئی ہے, کس نے بنائی ہے, اس پر آنے سے پہلے اس ویڈیو کو کس چیز سے منسوب کیا جا رہا ہے وہ آپ لوگ سب سے پہلے سمجھیں. یہ دوستو آج کا سعودی وزارت داخلیہ نے جو پچھلے ہفتے گرفتار ہونے والے غیر ملکی غیر قانونی غیر ملکی کا اعداد شمار جاری کیا وہ یہ ہے, جس میں دوستو سعودی وزارت داخلیہ کے مطابق 15,900 افراد غیر قانونی گرفتار ہوئے, جس میں 5,436 ایسے غیر ملکی گرفتار ہوئے جس کے ساتھ اقامے نہیں تھے, اقامے ایکسپائر تھے یا کوئی اور مسئلہ تھا. اس کے ساتھ ساتھ 9,075 ایسے غیر ملکی گرفتار ہوئے جو سعودی عرب بارڈر کراس کر کے آئے تھے, اور 1,389 ایسے غیر ملکی گرفتار ہوئے جو اپنے کپیل یا مہینے کے علاوہ کسی دوسرے جگہ میں کام کر رہے تھے. یہ دوستو پچھلے ہفتے جو گرفتار ہوئے, لیکن جو ٹوٹل گرفتار ہوئے اب تک 78,286 گرفتار ہوئے, جس میں 5,128 غیر ملکی کو آلریڈی ترخیل کر دیا گیا ہے. یہ دوستو سلسلہ حملہ وطن بلا مخالف تقریباً پچھلے سال سے چل رہا ہے, پھر کرونا کی وجہ سے تھوڑا رک گیا تھا, اور عید کے دوران یعنی عید الاضحیٰ کے دوران حج سے پہلے دوبارہ شروع ہوا. یہ دوستو معمول کا تفتیش ہے جو کہ سعودی وزارت داخلیہ جوازات شورتا کرتا ہے. لیکن دوستو جو ویڈیو آپ لوگوں نے دیکھی, یہ جو بتا رہا تھا کہ اگر کسی کا اقامہ ایکسپائر ہے یا خروب ہوا ہے یا کپیل کے علاوہ دوسری جگہ میں کام کر رہا ہے تو اس کو ڈائریکٹ پکڑ کے ترخیل کیا جا رہا ہے. تو دوستو یہ ویڈیو سب سے پہلے پرانی ویڈیو ہے. دوسرے نمبر پر دوستو, یہ جو قانون ہے یہ جب سے سعودی عرب بنا ہے, سعودی عرب میں لیبر لا بنا ہے, اس ٹائم سے یہ قانون لاگو ہے اور اس ٹائم سے اس پر کام ہو رہا ہے. حملہ وطن بلا مخالف ہو یا نہیں ہو, آپ غیر قانونی ہو, اگر آپ دوسری جگہ میں کام کر رہے ہو یا آپ کا کام ایکسپائر ہے, خروب ہے, تو آپ گرفتار ہو جاتے ہیں اور پھر آپ کو ترخیل کیا جاتا ہے جب آپ کا کاغذات ریڈی ہو جاتا ہے. تو دوستو یہ جو ویڈیو ہے سوشل میڈیا پر چل رہا ہے, زیادہ تر ٹک ٹاک پر چل رہا ہے, یہ پرانی ویڈیو ہے. اور یہ قانون بھی دوستو جب سے لیبر لا بنا ہے سعودی عرب میں یہ قانون لاگو ہے, یہ کوئی نیا چیز نہیں ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم.